अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ नाज़रीन, आज हम जानेंगे सुन्नत नमाज़ों के ताल्लुक़ से कि सुन्नत नमाज़ें क्या हैं और फ़र्ज़, सुन्नत, नवाफिल, वाजिबात, इसमें क्या क्या फ़र्क होता है। अज़ीज़ नाज़रीन, इस बात से तो हम अच्छी तरह आगाह है कि अल्लाह ताला ने तमाम मुसलमानों पर ईमान के बाद जिस इबादत को फ़र्ज़ किया है वो नमाज है। और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले तो हम जानेंगे फ़र्ज़ नमाज़ों की तादाद। फ़र्ज़ नमाज़ें जो अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ की है, सुबह और शाम के औक़ात को मिला लें तो फ़र्ज़ नमाज़ों की तादाद कुल 17 है। हाँ, आपने सही सुना, कुल 17, यानी कि फ़जर में 2 रकात फ़र्ज़, ज़ुहर में 4 रकात फ़र्ज़ 6 हो गए, असर में 4 फ़र्ज़ 10 हो गए, मगरिब में 3 फ़र्ज़ 13 हो गए और इशा में 4 फ़र्ज़ 17 रकातें। तो ये मुकम्मिल मिला लेंगे तो दिन भर की फ़र्ज़ नमाज़ें 17 रकातें हैं। ये तो वो इबादत है जिसका जवाब हमको अल्लाह को देना है, चाहे एक मुसलमान आक़िल और बालिग़ होने से लेकर, जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि 7 साल की उम्र में बच्चों को नमाज की आदत डालें, अगर 10 साल के होकर ना पढ़े तो उनको मार की सज़ा देने का हुक्म है। तो आप देखेंगे जब से हम पर नमाज़ों की फ़र्ज़ियत का हुक्म है, वहाँ से लेकर मौत तक एक मुसलमान पर नमाज किसी हाल में भी क़ज़ा नहीं है, छूटना छोड़ना नहीं है। यहाँ तक कि मुक़ीम हो, सफ़र में हो, अगर हम किसी हालत में मैदान जंग में भी है तो सलात खौफ पढ़ने का हुक्म है, लेकिन किसी हाल में हमको नमाज छोड़ने का हुक्म नहीं है। अगर कोई बीमार भी होंगे तो बीमार को भी करवट के बल लिटाया जाएगा, जो कि क़िबले को देखते हुए इशारे से नमाज़ पढ़ेंगे। अगर उसके पूरे आज़ा भी काम नहीं करते हैं तो ऐसे बीमार के पैर क़िबले की सिमत कर दें और वो नज़र से क़िबले को देखते हुए, अगर उसका दिमाग सलामत है, दिल सलामत है और वो ज़बान से अपने यानी कि अस्कार पढ़ते हुए, दुआएँ और सूरतें पढ़ते हुए अपनी नमाज अदा करेगा। लिहाजा हर हाल में मौत तक अल्लाह ताला ने नमाज की फ़र्ज़ियत हम पर फ़र्ज़ फरमाई है। अब हम ये देखते हैं इन 5 नमाज़ों के अलावा भी जो हम नमाज़ें पढ़ते हैं, इसको कहते हैं सुन्नत। सुन्नत में मेरी बहनों सबसे पहले अहमियत आती है सुन्नत मौक़ूदा की, जिसकी फ़जीलत भी ख़ास है। जैसे कि हम देखते हैं कि सही मुस्लिम की हदीस है जिसके रावी उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा है। फरमाती है उम्मत की माँ कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, यानी कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी के सहन में एक आराबी को ये बता रहे थे कि जिस किसी बंदे ने, जो मुसलमान अल्लाह की खातिर हर दिन फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा 12 रकात सुन्नत पढ़ता है, उसके लिए अल्लाह ताला जन्नत में घर बना देता है। सही मुस्लिम। तो उम्मत की माँ फरमाती है, जब मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके ताल्लुक़ से खुलासा दरियाफ़्त फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 12 रकातों का क्या मामला है, कैसे पढ़ना है, इकट्ठा 12 पढ़ना है या अलग अलग औक़ात में होंगी, तब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुलासा कलाम फरमाया और फरमाया कि वो 12 रकातें ऐसे होंगी, फ़जर में फ़र्ज़ से पहले 2 रकात पढ़ना, यानी कि जो हम फ़जर की सुन्नत पढ़ते हैं, देखिए 2 रकात, वो इन 12 रकातों में शुमार है। तो पहले जो सुन्नत पढ़ते हैं, आम तौर पे हम समझते हैं कि फ़र्ज़ से पहले वाली सुन्नत गैर मौक़ूदा होती है, नहीं, बल्कि जो अहम नमाज़ों में से है इन 12 रकातों में से, तो वो मौक़ूदा ही होती है। तो इसीलिए फ़जर की पहले वाली सुन्नत की तो 2 फ़जीलतें हैं मेरी बहनों। एक तो ये 12 रकात मौक़ूदा सुन्नतों का हिस्सा है, दूसरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस किसी ने फ़जर की फ़र्ज़ से पहले 2 रकात सुन्नत अदा की तो मान लो उसने दुनिया और उसकी तमाम चीज़ों से बेहतरीन चीज़ ले ली। सुभान अल्लाह, सही मुस्लिम की हदीस है। मेरी अजीज़ों, इससे क्या पता चला, दुनिया की तमाम नेमतें, अगर आज हमसे कोई पूछे कि दुनिया का मालदार इंसान कौन है तो हम फ़ौरन फ़लाँ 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 नाम ले लेते, लेकिन आप देखें हकीकत में मालदार वो नहीं जिसके यहाँ असबाब का ढेर है, मालदार तो वो है जो आखिरत का सौदा करता है और उसके यहाँ जन्नत का परवाना है। अजीज़ सामईन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, जिसने फ़जर की 2 रकात सुन्नत पढ़ी उसने दुनिया और दुनिया की तमाम नेमतों में से बेहतरीन चीज़ पाई। अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखा, इतनी बड़ी फ़जीलत है। तो ये एक तो ये फ़जीलत भी हुई और दूसरी फ़जर की 2 रकात सुन्नत उन 12 रकातों में से 2 रकात है जो कि अल्हम्दुलिल्लाह मौक़ूदा है। और उसके बाद हम पढ़ते हैं ज़ुहर में फ़र्ज़ से पहले 4 रकात सुन्नत और फ़र्ज़ के बाद 2 रकात सुन्नत। तो ज़ुहर में 6 रकात है सुन्नत मौक़ूदा में से, तो इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह ज़ुहर की सुन्नत भी अहमियत रखने वाली है। ज़ुहर की फ़र्ज़ से पहले 4 रकात पढ़ना, फ़र्ज़ के बाद 2 रकात मौक़ूदा, ये 6, ये 2 कितने 8 रकातें हो गई। और फिर मगरिब की फ़र्ज़ नमाज के बाद 2 रकातें सुन्नत जो हम पढ़ते हैं,
وہ بھی موقیدہ ہے۔ اس طرح یہ کل ہو گئے 10 رکعتیں، اور دوسری 2 رکعتیں عشاء کی فرض کے بعد جو پڑھی جاتی ہے سنت، وہ 2 رکعت ہے۔ یہ کل ملائے تو کتنے ہوں گے؟ 12 رکعتیں۔ جو کوئی ان 12 رکعتوں کو پابندی سے پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر کا وعدہ فرماتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ سوچو میری بہنوں، معمولی سے چھوٹنے والی دنیا میں ہی ہم بڑھاپے کی اسٹیج میں بھی آ کے بولتے کہ اللہ ایک ذاتی گھر ہونا جی، چھوٹا ہی صحیح بڑا ہی صحیح۔ سوچیے، حالانکہ چھوڑ کر جانا ہے پھر بھی ہم کہتے ہیں ذاتی ہونا ہے، جبکہ زندگی ذاتی ہے نہ تو اسباب دنیا، یہ دنیا ذاتی ہے۔ اور میری بہنوں، جہاں ہم کو ہمیشہ رہنا ہے وہاں کے تعلق سے کیا خیال ہے؟ تو میری عزیز سامعین، رمضان کا مہینہ ہے، اسی لیے اپنے آپ کو اپنے اللہ سے جوڑیے، اپنی عبادتوں سے جوڑیے، سنت موقیدہ کی تو برابر پابندی کیجیے، اور موقیدہ سنتوں کے ساتھ آپ نمازیں پڑھنے کی عادت ڈالیے۔ رمضان تربیت کا مہینہ ہے، اسی لیے اپنی تربیت کیجیے تاکہ ہم سیکھیں اور بقیہ 11 مہینے بھی اس تمام نیکیوں پر عمل کریں۔ تو بتائیں پھر ہم اگر ہم لاپرواہی کرتے رہیں گے، خالی فرض پڑھ لیں گے اور باقی چیزوں کی ہم پر سنتوں کی، موقیدہ سنتوں کی پرواہ نہیں کریں گے، تو آخرت میں اجر نعمتیں کیسے پائیں گے میری بہن؟ تو اسی لیے ہم کو چاہیے کہ ان نمازوں کو پڑھیں گے۔ 12 رکعت سنتیں یہ فضیلت رکھتی ہیں۔ بعد اس کے اگر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں، ظہر سے پہلے دو رکعت پڑھنا بھی ثابت ہے۔ اگر کبھی صحیح مسلم اور بخاری کی حدیث ہے کہ اگر کوئی بندہ یہ چاہے کہ ظہر سے پہلے 4 نہیں پڑھ سکے تو 2 رکعت سنت بھی پڑھ سکتے ہیں، الحمدللہ۔ تو لہٰذا میری عزیزوں، باوجود اس کے لیکن یہ ضرور جان لو کہ ظہر سے پہلے کی 4 رکعت سنت موقیدہ سنت کا حصہ ہے۔ تو ہم یہ پورے 12 رکعتیں کرنا چاہ رہی، تو فجر میں 2 رکعت سنت، ظہر میں 6 رکعت، عشاء مغرب کے بعد 2 رکعت اور عشاء کے بعد 2 رکعت ضرور پڑھیں، تو یہ پوری ملا کر 12 ہو جائیں گی الحمدللہ۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے ظہر سے ایک اور حدیث جس کو ابو داؤد اور ترمذی نے روایت کیا، بڑی پیاری حدیث ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ظہر کی نماز سے پہلے 4 رکعت پڑھے، یعنی یہ سنت موقیدہ جو ہم پڑھتے ہیں، اور فرمایا ظہر کی فرض نماز کے بعد 4 رکعت پڑھے، تو دیکھیے فرض نماز کے بعد 2 رکعت سنت، 2 رکعت نفل پڑھتے نہیں ہم، یہ وہی ہے جو پابندی سے ادا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی خوشخبری ہے۔ جو ظہر سے پہلے 4 رکعت، ظہر کی فرض کے بعد 4 رکعت پڑھیں گے، اس کے لیے جہنم سے آزادی کی خوشخبری ہے۔ تو میری عزیزوں ضرور پڑھنا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور میری عزیز سامعین، اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک کہ عصر کی نماز کے تعلق سے حدیث میں آتا ہے، حالانکہ عصر میں جو فرض سے پہلے ہم 4 رکعت پڑھتے ہیں وہ سنت غیر موقیدہ ہوتی ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی عصر کی فرض نماز سے پہلے 4 رکعت سنت پڑھے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ رحمت فرماتے ہیں۔ اللہ کی رحمت یہ عظیم نعمت ہے جس کے بغیر کوئی بندہ جنت تک نہیں جا سکے گا۔ میری بہنوں، حدیث مبارکہ کے الفاظ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بندہ جنت میں تب تک داخل نہیں ہوگا جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی اس پر رحمت نہ ہو۔ صحابہ نے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک میری بہنوں، اور وہ اللہ کی رحمت کو پانے کا ذریعہ عصر میں فرض سے پہلے 4 رکعت سنت کا پڑھنا ہے۔ تو آپ دیکھیں کتنی پیاری عبادتیں ہیں یہ عبادتیں، کس طرح ہم کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کی حقدار بناتی ہے۔ عزیز سامعین، الحمدللہ سوچئے تو دنیا میں بھی کوئی کام اللہ کی رحمت کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے، تو اسی لیے ہمارے ہاں وقت ہو تو ضرور اس کو پڑھنا چاہیے۔ اور آپ یہاں سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ عشاء میں جو ہم لوگ پڑھتے ہیں اکثر ہم نے ذہنیت بنا لی ہے کہ عشاء کی نماز 17 رکعت ہے، نہیں میری عزیزوں، بلکہ عشاء کی اہم رکعتیں 4 فرض، 2 سنت اور 3 وتر ہیں۔ چاہے تو ہم ایک ہی وتر بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن 3 وتر کل ملائے تو کتنی رکعتیں ہو گئی؟ 9 رکعتیں۔ دیکھیے میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ ہمیں عشاء میں زیادہ نوافل، جیسے فرض سے پہلے بھی ہم سنت پڑھتے، فرض کے بعد سنت اور نوافل پڑھتے، ہمیں یہ نہیں پڑھنا چاہیے۔ پڑھیے، اگر آپ کے ہاں وقت ہو تو 17 کیا 70 رکعتیں بھی پڑھے تو کم ہے۔ ہم اس نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے جن کی عبادت اتنی ہوتی تھی کہ پیروں مبارک پر ورم آ جاتا۔ صحابہ کے دریافت کرنے پر آپ فرماتے کیا وہ اللہ جس نے مجھے نعمتوں سے نوازا میں اس کا شکر نہ ادا کروں؟ تو میری عزیزوں، آپ اللہ کی شکر گزاری میں اتنے عبادتوں میں مشغولیت فرماتے، اور ہم آپ فرضوں کی بھی پابندی نہ کریں، درست نہیں ہے، لیکن پڑھیے، لیکن ایسا مت بنا لیے کہ عشاء میں 17 ہے۔ اکثر لوگ کیا سمجھتے ہیں عشاء کی 17 ہے، اسی لیے 7 سال کی عمر سے نماز پڑھنے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمائی
کہ بچوں کو عادت ڈالیے، لیکن 70 سال تک لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ کہتے ہوئے کہ پڑھی تو 17 پڑھوں گی، چاہے 70 میں کیوں نہ پڑھوں، نہیں تو نہ میں نہیں پڑھتی، میرے دل کو نہیں لگتی نماز۔ تو یاد رکھیے میری عزیزوں، ہمارے دل کو لگنا نہیں ہے، ہماری آخرت کی کامیابی ہے، یہ ہمارے اللہ کی رضا ہے، ہمارے ایمان کی دلیل ہے۔ آپ کے ہاں وقت ہو تو زیادہ سے زیادہ پڑھیے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن وقت آپ اگر جتنا پڑھ سکتے ہیں تو اہم رکعتیں ضرور پڑھیے انشاءاللہ۔ اور میری عزیزو، عشاء میں 4 فرض 2 سنت 3 وتر الحمدللہ کافی ہے، ہم پڑھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بارک اللہ۔ اور میری عزیز سامعین، الحمدللہ اسی طرح سے آپ دیکھیے اکثر لوگ عشاء کی نماز میں وتر کے بعد بھی 2 رکعتیں پڑھتے ہیں، تو بالکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے وتر ہی کو آخری نماز بنائیں، تو وہ جو ہے جتنے بھی نوافل پڑھنے ہیں وتر سے پہلے پڑھ لیجیے اور وتر کو آخری نماز بنائیے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔